ناظرین عوامی نیوز میں خبریں جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے کراچی میں خبر دیندا ہالوں تو نیب چیئرمین جیکب آباد میں صوبائی صلاحکار اعجاز جکراڻي کے گھر تے کاروائی دوران پتھرا جو نوٹس ورتو ڈی جی نیب سندھ کے نیب عملدارن متھا حملے پتھرا معاملے جی جانچ جو حکم دینو نیب چیئرمین چیو ہے تے نیب ٹیم بنا جواز کے خلاف کاروائی نہ کندی ٹیم متھا حملے جی ان دھری جانچ کرائے رپورٹ پیش کی ونے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awami.com